अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस से मुजाहिरीन की झड़पों में 50 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो गए हैं, जबकि वादी में आज जुम्मे की नमाज की अदायगी के लिए कर्फ्यू में नरमी भी की गई है। जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी अहम सिफारती मिशन पर चीन पहुँच गए हैं। पाकिस्तान की तरफ से हालिया दिनों में किए जाने वाले इक़दामात पर भारत ने अफसोस का इजहार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरेस ने कहा है कि वो जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं और इस मामले पर उन्हें तशवीश लाहिक है। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जमान मॉर्गन और टेगस ने कहा है कि अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है कि भारत और पाकिस्तान बराह रास्त बातचीत करें। लाहौर की एहतसाब अदालत ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज को 12 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर कौमी एहतसाब ब्यूरो के हवाले कर दिया है, जबकि हमजा शहबाज के रिमांड में 21 अगस्त तक तौसी कर दी गई है। अफगानिस्तान के सदर के दफ्तर ने बताया है कि सदर गनी ने पिछले 1-2 रोज़ में अमरीका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहदे का कोई मुसव्वदा मौसूल नहीं किया है। और अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कौमी इंसदादी दहशतगर्दी सेंटर के चीफ जोसेफ मैगवायर को कायम मकाम डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस नामजद कर दिया है। दुनिया भर से आए हुए तकरीबन 20 लाख आज़मीन हज सालाना फरीज़ा हज अदा करने के लिए सऊदी अरब में जमा हैं। और जनूबी अफ्रीका के बल्लेबाज हाशिम आमला ने बैनुल-अक़वामी क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है और एमी अवार्ड्स की तकरीब इस साल बगैर मेज़बान की होगी। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस से मुजाहिरीन की झड़पों में 50 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो गए हैं, जबकि वादी में आज जुमे की नमाज की अदायगी के लिए कर्फ्यू में नरमी भी की गई है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में 5 दिनों से जारी कर्फ्यू और दीगर पाबंदियों में आज जुमे के रोज़ कुछ नरमी की गई और लोगों को जुमे की नमाज अदा करने के लिए घरों से निकलने की इजाज़त दी गई। वादी में फ़ोन और इंटरनेट सर्विसेज को भी जुज़वी तौर पर बहाल किया गया है और नक़्ल व हरकत पर पाबंदियों में भी नरमी की गई है। अलबत्ता किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निमटने के लिए वादी में अब भी हज़ारों सिक्योरिटी एहलकार तैनात हैं। भारतीय कश्मीर में जुमे की नमाज पुरअमन तरीके से अदा की गई और कहीं भी कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। कश्मीर के अजला उधमपुर, कठुआ और सांबा में स्कूल खोल दिए गए हैं। अलबत्ता कुछ इलाकों में अब भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात हैं। पाबंदियों में नरमी पर तज्ज़ियाकारों का कहना है कि मोदी हुकूमत ने जुमे को पाबंदियों में नरमी करके मुमकिन तौर पर ईद के लिए सूरत हाल का अंदाज़ा लगाने की कोशिश की है। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने खिताब में कहा था कि आवाम को किसी भी दुश्वारी के बगैर ईद मनाने का मौका दिया जाएगा। जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल के पेश नज़र पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी अहम सिफारती मिशन पर चीन पहुँच गए हैं। इस दौरे में सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद और वज़ारत ख़ारजा के सीनियर हुक्काम वज़ीर ख़ारजा के हमरा हैं। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के बयान के मुताबिक वज़ीर ख़ारजा चीनी क़यादत को जम्मू और कश्मीर से मुताल्लिक़ भारत के गैर आइनी इक़दामात और भारत की जानिब से इंसानी हुकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों से आगाह करेंगे। चीन के हंगामी दौरे के हवाले से शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत यकतरफा गैर आइनी इक़दामात से खित्ते में अमन व अमान को तहोबाला करने के दरपे है। दौरे का मकसद बयान करते हुए वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि चीन पाकिस्तान का दरीना दोस्त होने के साथ साथ खित्ते का अहम मुल्क है, इसलिए चीनी क़यादत को इस सारी सूरत हाल पर एतमाद में लिया जाएगा। पाकिस्तान की तरफ से हालिया दिनों में किए जाने वाले इक़दामात पर भारत ने अफसोस का इजहार किया है। भारत का कहना है कि पाकिस्तान अगर सलामती कौंसिल में जाता है तो इस हवाले से हिकमत अमली तैयार है। उनका कहना था कि समझौता एक्सप्रेस बंद होने से नुकसान आवाम का होगा। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट भी हम आपके लिए पेश करेंगे।
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس نے کہا ہے کہ وہ جموں و کشمیر کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس معاملے پر انہیں تشویش لاحق ہے۔ سیکرٹری جنرل نے انتہائی تحمل سے کام لینے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خطے میں اقوام متحدہ کا موقف عالمی ادارے کے چارٹر اور سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کا تابع ہے۔ اقوام متحدہ کا سربراہ کا یہ بیان ان کے ترجمان نے جمعرات کو جاری کیا۔ ترجمان نے بتایا کہ سیکرٹری جنرل نے 1972 کے سمجھوتے کا حوالہ دیا، جس میں بھارت اور پاکستان کے درمیان باہمی تعلقات سے متعلق امور کا ذکر ہے، جسے شملہ معاہدے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سمجھوتے میں کہا گیا ہے کہ جموں و کشمیر کی حتمی حیثیت کا تصفیہ اقوام متحدہ کے منشور کے مطابق پرامن ذرائع سے کیا جائے گا۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ترجمان مورگن اورٹیگس نے کہا ہے کہ جنوبی ایشیا کے بارے میں امریکہ کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کے معاملے پر امریکہ کو تشویش ہے۔ تحمل کا مظاہرہ کرنے پر زور دیتے ہوئے ترجمان نے کہا کہ امن و استحکام برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ بھارت اور پاکستان براہ راست بات چیت کریں۔ خاتون ترجمان نے یہ بات جمعرات کے روز امریکی محکمہ خارجہ کی میڈیا بریفنگ میں سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہی۔ ترجمان نے کہا کہ امریکی سفارتی حکام کا بھارت اور پاکستان کے ساتھ رابطہ روزانہ کی بنیاد پر رہتا ہے، اور یہ روایتی دورے ہیں جن کا پروگرام بہت پہلے ترتیب دیا گیا تھا۔ مورگن اورٹیگس سے جب سوال کیا گیا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی دوحہ میں جاری افغان امن عمل بات چیت پر اثر انداز ہو سکتی ہے، تو ان کا جواب مثبت تھا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر میں کشیدگی کم ہونی چاہیے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ امن معاہدہ طے کرنے کے لیے قطر میں جاری امریکہ طالبان مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ لاہور کی احتساب عدالت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز کو 12 روزہ جسمانی ریمانڈ پر قومی احتساب بیورو نیب کے حوالے کر دیا ہے، جبکہ حمزہ شہباز کے ریمانڈ میں 21 اگست تک توسیع کر دی گئی ہے۔ نیب نے مریم نواز کو گزشتہ روز چودھری شوگر ملز کیس میں اس وقت حراست میں لیا تھا جب وہ اپنے والد نواز شریف سے ملاقات کے لیے کوٹ لکھپت جیل پہنچی تھیں۔ افغانستان کے صدر کے دفتر نے بتایا ہے کہ صدر غنی نے پچھلے 1-2 روز میں امریکہ اور طالبان کے درمیان امن معاہدے کا کوئی مسودہ موصول نہیں کیا ہے۔ وائس آف امریکہ کو انہوں نے بتایا کہ سفیر خلیل زاد نے پچھلی مرتبہ اپنے کابل میں قیام کے دوران معاہدے کے مندرجات پر بات کی تھی، جس کے بعد انہوں نے بات چیت کے 8ویں دور کے لیے دوحہ روانہ ہونا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ افغان حکومت اور سفیر خلیل زاد معاہدے کی تفصیلات پر بات کرتے رہے اور انہوں نے کام کیا، لیکن امریکہ اور طالبان کے درمیان معاہدے کا حتمی مسودہ انہوں نے پچھلے 1-2 روز میں صدر غنی کے حوالے نہیں کیا۔ صدر اشرف غنی کی قومی سلامتی کے سابق مشیر محمد حنیف اتمر نے جمعرات کے روز اپنی انتخابی مہم منسوخ کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے بعد 28 ستمبر کے انتخابات پر شکوک بڑھ گئے ہیں۔ حنیف اتمر نے سیکیورٹی کے مسائل کے ساتھ ساتھ امن عمل کی جاری کوششوں کو اپنی انتخابی مہم کی معطلی کی وجہ قرار دیا۔ دنیا بھر سے آئے ہوئے تقریباً 20 لاکھ عازمین حج سالانہ فریضہ حج ادا کرنے کے لیے سعودی عرب میں جمع ہیں۔ حج دنیا کا سب سے بڑا مذہبی اجتماع ہوتا ہے۔ عازمین نے حج کے 5 روزہ ارکان کا آغاز جمعے کے روز طواف کعبہ سے کیا۔ وہ منی میں قیام کے دوران عرفات اور مزدلفہ بھی جائیں گے اور شیطان کو کنکریاں مارنے کے ارکان بھی پورے کریں گے۔ اس سال مارچ میں کرائسٹ چرچ نیوزی لینڈ میں ایک مسجد میں شوٹنگ کے واقعے میں 55 مسلمان جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ ان کے لواحقین اور زندہ بچ جانے والے تقریباً 200 افراد سعودی شاہ کے مہمان کے طور پر اس سال حج ادا کر رہے ہیں۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ان کے فضائی سفر اور قیام کے اخراجات ادا کیے ہیں، جو $10 لاکھ سے زیادہ ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قومی انسداد دہشت گردی سینٹر کے چیف جوزف میگوائر کو قائم مقام ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس نامزد کر دیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے ایک ٹویٹ میں بتایا ہے کہ جوزف میگوائر 15 اگست سے اپنا عہدہ سنبھال لیں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وینزویلا کو انسداد منشیات کے عالمی معاہدے کی پاسداری نہ کرنے والا ملک قرار دے دیا ہے، اور جنوبی افریقہ کے بلے باز ہاشم آملہ نے بین الاقوامی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا ہے۔ 36 سالہ ہاشم آملہ نے جمعرات کو ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے تمام طرز کی کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا، تاہم وہ ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے رہیں گے۔
اور ہالی ووڈ میں آسکر ایوارڈ سے جس نئی روایت کا آغاز ہوا تھا، ایمی ایوارڈز نے اسے آگے بڑھاتے ہوئے رواں سال ایوارڈز کی تقریب بغیر میزبان کے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔